काम की परेशानी तो देखो ऐसी है कि भाई काम कभी है कभी नहीं है, कभी है कि भाई थोड़ा बहुत चल लिया तो चल लिया है, वैसे ये है कि भाई दाल रोटी के पैसे तो मिल गए। دنیا نے تیرے غم سے بیگانہ کر دیا، تجھ سے بھی دل فریب ہے غم روزگار کے۔ ایک ایسا ہی حال اتر پردیش کے بریلی شہر سے تعلق رکھنے والے زردوزی کاریگر کا ہے۔ پیسے ہی پریشانی ہے، بہت پوری کمائی نہیں مل رہی ہے، تو پریشانی سے آدمی کچھ بھی کر سکتا ہے، تو اپنے جی گھر بیٹھے پن برس سے زری کا کاروبار سے منسلک معین خان کا ماننا ہے کہ زردوزی کے اتنے برے دن کبھی نہیں آئے تھے۔ خام مال کی قیمتیں بڑھنے سے زردوزی کا کاروبار اور بازار سرد پڑا ہوا ہے۔ جب دور اچھا تھا تو زری والوں کا بھی دور اچھا تھا، اب حکومت کا دور پلٹا تو اس کام کا بھی دور پلٹ گیا۔ کبھی زری کا سنت 100 کروڑ روپے مہینے کا ٹرن اوور تھا، جو اب گھٹ کر تقریباً 20 کروڑ روپے ماہانہ رہ گیا ہے۔ ڈالر کی قیمت بڑھنے سے ایکسپورٹر کو تو لابھ ملتا ہے، ڈالر کو بہت بڑا نقصان ہوتا ہے، اور اس کا کارن نوٹ بندی۔ روپے کی گرتی قدر اور بڑھتے ڈالر کے بیچ الجھے زری کاروبار کا بحران بازار سے شروع ہو کر کاریگروں کے چولہے تک پہنچ چکا ہے۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ نئی حکومت کے بعد زردوزی کے کاروبار میں کس قدر اچھال آتا ہے یا گراوٹ دیکھنے کو ملتی ہے۔